آپ کو پاؤں کی خوبصورتی کے لیے پیڈی کیور کرانے کے لیے پارلر جانے کی ضرورت نہیں، صرف 3 دن میں کالے اور بدصورت پاؤں گورے اور خوبصورت بن جائیں گے اس امیزنگ نسخے کی بدولت۔ آپ پیڈی کیور گھر پر ہی کریں گی اور اپنے پاؤں حسین بنائیں گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ نسخے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے شیمپو کوئی بھی اچھا سا لینا ہے، 1 چائے کا چمچ، نیم گرم پانی 1/2 ٹب، ٹماٹر کا پیسٹ 1 کھانے کا چمچ، لیمو آدھا ٹکڑا اور سفید چنوں کا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ 1/2 ٹب پانی میں شیمپو ڈال کر اپنے پاؤں پانی میں ڈال دیں، 5 منٹ تک پاؤں پانی میں رہنے دیں، 5 منٹ بعد پاؤں پانی سے نکالیں اور پاؤں کسی ٹاول یا کپڑے سے اچھی طرح صاف کر لیں۔ اس کے بعد 1 پیالی میں 1/2 لیمو کا رس، ٹماٹر کا پیسٹ اور سفید چنوں کا پاؤڈر ڈال کر مکس کریں۔ اگر یہ گاڑھا پیسٹ نہ بنے تو اس میں ذرا سا پانی بھی ایڈ کر دیں۔ اب اس پیسٹ کو اپنے دونوں پاؤں پر اچھی طرح ملیں اور اس کے بعد 15 منٹ تک یہ پیسٹ پاؤں پر لگا رہنے دیں۔ 15 منٹ بعد اپنے پاؤں سادہ پانی سے دھو لیں۔ عموماً شیمپو کو صرف بالوں کی صفائی کے لیے ہی یوز کیا جاتا ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ شیمپو مینیکیور اور پیڈیکیور میں بھی استعمال ہوتا ہے؟ شیمپو یوز کرنے سے پاؤں کی میل کچیل بالکل صاف ہو جائے گی۔ ٹماٹر میں وائٹامن اے، فائبر اور وائٹامن سی کافی مقدار میں پائے جاتے ہیں۔ وہ تمام چیزیں جن میں ٹماٹر پایا جاتا ہے صحت کے لیے بہت مفید ہوتی ہیں۔ اس میں موجود لائسوپین سکن کو بہتر بناتا ہے۔ لیمو کے رس میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو سکن کو بلیچ کر کے کلر کو گورا کرتا ہے۔ سفید چنوں میں فائبر، پروٹین اور مختلف وائٹامنز پائے جاتے ہیں۔ اس میں موجود یہ تمام اجزاء انسانی جلد پر کارآمد ہیں۔ سفید چنوں میں سکن وائٹنگ ایفیکٹ بھی موجود ہے۔ ہفتے میں کم سے کم 2 سے 3 بار یہ عمل کریں، آپ کے پاؤں انتہائی گورے، حسین اور سافٹ ہو جائیں گے۔ صرف چہرہ چمکانا ہی کافی نہیں، پرفیکٹ بیوٹی کے لیے خوبصورت پاؤں بھی اتنے ہی امپورٹنٹ ہیں۔ خوبصورت گورے اور حسین پاؤں سب کی ہی توجہ اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں۔ آج آپ کو پاؤں کا کلر فیئر کرنے اور پاؤں کے اسکن نرم ملائم بنانے کا انتہائی آزمودہ طریقہ بتایا ہے۔ یہ کامیاب ٹوٹکا ٹیسٹ کیا ہوا ہے اور اس کا کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ جب آپ یہ ٹوٹکا اپنے پاؤں پر اپلائی کریں گے تو آپ کے پاؤں اتنے گورے اور حسین ہو جائیں گے کہ سب آپ کی تعریف کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہائی مفید ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے تمام فرینڈز، جاننے والوں اور رشتے داروں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔